Auzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Our today's topic is organs of UNO 3 of 6. यानी आज की इस वीडियो में हम इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस और सेक्रेटरीट पर बात करेंगे. फर्स्ट, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल. इस ऑर्गन के 54 मेंबरान हैं जो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली मुंतखब कर लेती है. ये इदारा इक्तिसादी और समाजी तरक्की की परवरिश करता है. इसके 1/3 मेंबर हर साल बाद रिटायर होते हैं. मेंबर को 3 सालों की खातिर मुंतखब किया जाता है. रिटायर होने वाला मेंबर फिर से जल्दी दोबारा मुंतखब किया जा सकता है, यानी उसे लगातार 2 दफा मुंतखब किया जा सकता है. इस अदारे के एक्स्ट्रा मेंबर्स भी हो सकते हैं, लेकिन उन्हें वोट देने का हक हासिल नहीं है. फंक्शंस ऑफ इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल. डियर स्टूडेंट्स, ये इदारा समाजी, इक्तिसादी, तहजीबी और तालीमी इत्तेहाद को मेंबर ममालिक के दरमियान फरोग देता है, उनकी जांच पड़ताल करता है और रिपोर्ट्स तैयार करके जनरल असेंबली और मतलूबा एजेंसीज को भेज देता है. यह कमीशनर्स को इक्तिसादी और समाजी फील्ड्स में इंसानी हुकूक के फरोग की खातिर प्लान कर लेता है. ये इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस का इनेकाद अपने हद इख्तियार के मामलों के बारे में करती है. ये इदारा इंसानी हुकूक की बजावरी यानी बहबूदी और फरोग की खातिर और हर एक की बुनियादी आज़ादी की खातिर सिफारिशात तैयार कर लेता है. मुख्तलिफ ममालिक को तरक्याती प्लान्स में मदद फराहम कर लेता है. मुनासिब इक़दामात बाकायदा रिपोर्ट्स स्पेशलाइज्ड एजेंसी से हासिल करने की खातिर उठा लेता है. इक्तिसादी, समाजी और उनसे मुंसलिक काम 14 खुसूसी एजेंसियों, काम करने वाले कमीशनर्स और 5 रीजनल कमीशंस को तालमेल कर लेता है, कोऑर्डिनेट कर लेता है. यह मरकजी किरदार बैनुल अक़वामी इक्तिसादी और समाजी मसाइल पर बहस करने में अदा कर लेता है. Dear students, now the next organ, International Court of Justice. International Court of Justice यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का अदालती इदारा है. यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर ममालिक के दरमियान फैसला कर लेता है. उसके 15 जजेस हैं जिन्हें यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली और यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल आजादाना राय शुमारी से मुंतखब कर लेते हैं. जजेस को 5 साल की मुद्दत के लिए मुंतखब किया जाता है. हर 3 साल के बाद 1/3 जजेस रिटायर होते हैं, लेकिन उन्हें दोबारा भी इलेक्ट किया जा सकता है. इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस अपने इदारे के सदर और नायब सदर को 3 सालों की मुद्दत की खातिर इलेक्ट कर लेते हैं. यह इदारा लगातार सेशन में होता है, सिवाय जुडिशियल छुट्टियों की. कोर्ट को कॉन्स्टिट्यूट करने की खातिर
9 ججز کے کورم کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کی آفیشل زبان انگریزی اور فرینچ ہے۔ اس کا ہیڈ کوارٹر پیس پیلس ہیگ میں ہے۔ اس کی میٹنگز بھی ہیگ میں ہوا کرتی ہے۔ اس کے اخراجات یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن برداشت کر لیتی ہے۔ یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کے تمام ممبران بائی دا فیکٹ اٹ سیلف اپنے آپ ہی کورٹ کی آئینی پارٹیاں ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، now the functions of International Court of Justice. اس کا کام ہے ممبر ممالک کے درمیان تنازعات کا فیصلہ کرنا۔ کوئی بھی اسٹیٹ اپنا کیس فیصلے کی خاطر اس کورٹ میں داخل کر سکتا ہے۔ کورٹ انہیں بین الاقوامی قانون کے مطابق، یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر کے مطابق، بین الاقوامی معاہدوں کے مطابق اور بین الاقوامی رسوم اور روایات کے مطابق ان کی سنوائی کرے گا اور حل کرے گا۔ یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی کسی بھی مسئلے پر قانونی چارہ جوئی کی خاطر اس کی جانب رجوع کر سکتی ہے۔ کورٹ کے فیصلہ جات نصیحت کی صورت میں ہوں گے۔ کوئی بھی ممبر ملک ان پر عمل کرنے کی خاطر پابند نہیں ہے۔ یونائٹڈ نیشنز سیکورٹی کونسل اس کے فیصلہ جات کو نافذ کر لیتی ہے۔ Dear students, now the next organ of United Nations organization, sixth organ, that is Secretariat. Secretariat United Nations organization کا administrative ادارہ ہے۔ It is the administrative organ of the United Nations organization. اس کا سربراہ سیکرٹری جنرل ہوتا ہے، چیف ایڈمنسٹریٹو آفیسر، چیف ایگزیکٹو آفیسر، سیکرٹری جنرل ہوتا ہے۔ سب سے زیادہ دکھائی دینے والی عوامی شخصیت وہی ہوتی ہے، یعنی سیکرٹری جنرل۔ اس ادارے کا ہیڈ کوارٹر نیو یارک، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں ہے۔ اس کے برانچز ہیں جنیوا، وینا اینڈ نیروبی میں۔ Now the functions of Secretariat. Secretariat یونائٹڈ نیشنز کے مختلف اداروں کی کارروائی کا ریکارڈ رکھتی ہے، انفارمیشن جمع کر لیتا ہے اور مواد جمع کر لیتا ہے جو کچھ بھی انہیں ضرورت ہو۔ مختلف اسٹیٹس کے درمیان یونائٹڈ نیشنز کے حوالے سے رابطہ رکھتا ہے۔ یہ یونائٹڈ نیشنز کے مختلف اداروں کی میٹنگ بلاتا ہے، یونائٹڈ نیشنز کے مختلف اداروں کے فیصلہ جات کو عملاتا ہے، یونائٹڈ نیشنز کے ہر ادارے کا سالانہ رپورٹ تیار کر لیتا ہے اور اس سے یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی میں پیش کر لیتا ہے۔ یونائٹڈ نیشنز سیکورٹی کونسل کی نوٹس میں کوئی بھی معاملہ لاتا ہے جو اس کی رائے میں بین الاقوامی امن اور سیکورٹی کے لیے خطرہ ہو۔ سیکریٹریٹ اعداد و شمار کے مطبوعات، انفارمیشن بلیٹنز اور تحقیقی کام کو جنرل اسمبلی کے فیصلہ کے مطابق پیش کر لیتا ہے۔ یہ ادارہ کانفرنسز کو آرگنائز کر لیتا ہے، ماہرین کی میٹنگز، سیمینارز، مختلف موضوعات پر جو انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ واسطہ رکھتے ہوں۔ اس کا کام ہے یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کا کام کاج چلانا، وہ بھی خوش اسلوبی سے
اور مؤثر طریقے سے. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے موضوع کے حوالے سے ہم نے یہ انفارمیشن شیئر کی، ویری امپورٹنٹ انفارمیشن. سو وی ہیو ڈسکسڈ all 6 organs of United Nations organization in 2 videos, and our next topic will be inshallah the United Nations system, principal organs. ضرور واچ کریے گا اس ویڈیو کو. السلام علیکم.